नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुआविज़ात नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिलसिला जारी ही है और इसमें हमने बहुत सारे मुआविज़ात जो हैं हमने सीखे भी। अल्लाह ताला उन्हें हमें अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाने की तौफ़ीक भी अता फ़रमाए। और फिर दुआ के सिलसिले में हमेशा इस चीज़ को याद रखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तो ये कह दिया, क़ाला रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि कहो कि तुम्हारा रब ये कहता है कि तुम मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआओं को कबूल करूँगा। और देखिए कि दुआ में तौहीद इख्तियार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तौहीद फिर दुआ, दुआ एक इबादत है और इबादत किसी और के लिए नहीं की जा सकती, किसी और से हम दुआ नहीं मांग सकते। और फिर दुआ के सिलसिले में ये चीज़ ज़रूर जहन में रखें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन दूसरे पारे में सूरतुल बक़रा में इरशाद फरमाते हैं कि व इज़ा सअलका इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दावतद दाई इज़ा दआनी। तो इसमें अल्लाह ताला ने अपने और बंदे का एक डायरेक्ट रिलेशन जो है वाज़े किया है कि जब भी मेरा बंदा, जैसा भी बंदा होगा, अल्लाह ने सिर्फ बंदा कहा है। अल्लाह ने ये नहीं कहा कि सिर्फ मेरे फरमा बरदार बंदे या मेरे नेक बंदे ही मेरे से दुआ करेंगे। अल्लाह ने कहा कि इज़ा सअलका इबादी अन्नी, कि जब भी मेरा कोई भी बंदा मुझसे सवाल करेगा मैं उसके करीब हूँ। उजीबु दावतद दाई, मैं उस पुकारने वाले की पुकार का जवाब देता हूँ, यानी उसकी दुआ को कबूल करता हूँ। लेकिन जब वो पुकारे, शर्त क्या है कि पुकारना शर्त है। हमारे साथ मामला ये है कि हम खुद नहीं पुकारते, हम दूसरों पे डाल देते हैं। यहाँ वास्तों की ज़रूरत ही नहीं है। अल्लाह कहता है कि अपनी डायरेक्ट एक हॉटलाइन अल्लाह के साथ मिलाएं। चलते फिरते उठते बैठते दुआ के लिए किसी कोने में बैठने की ज़रूरत नहीं है। हम चलते फिरते उठते बैठते अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने जब हाज़िर होकर दुआ करेंगे, दिल की हुजूरी के साथ दुआ करेंगे, तो वो रब ज़रूर ही सुनता है। और देखें, इस सिलसिले में एक चीज़ को दुरुस्त करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हम अक्सर कहते हैं कि अच्छा अल्लाह सुन ही लेगा, ये भी अल्लाह ताला के साथ हम सही यानी अल्लाह की अज़मत को पहचान नहीं रहे। अल्लाह अस्समीअ है, वो हर आन हर वक्त सुनता है। जब भी बंदा उसे पुकारता है वो उसकी पुकार को सुनता है। दुआ की कबूलियत में देर हो सकती है क्योंकि अल्लाह को पता है कि कौन सी दुआ मैंने कब कबूल करनी है। इसलिए दुआएं करते ही रहना चाहिए। दुआ इबादत है। हम जब भी दुआ करेंगे उसके हमें बहुत से नताइज हमें हासिल होते हैं। कभी तो वो दुआ फ़ौरन कबूल हो जाती है, कई दफ़ा आने वाली कोई मुसीबत उस दुआ की वजह से टल जाती है। इसलिए दुआ से कभी भी मायूस नहीं होना चाहिए, कभी भी इससे हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। और फिर देखें कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआएं क्यों हम सीख रहे हैं, क्यों इन्हीं अल्फाज को दोहराना ज़रूरी है। इसलिए कि ये वो दुआएं हैं जो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह से सिखाई हैं। अल्लाह ने सिखाई हैं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्रील के वास्ते से। तो इनकी कबूलियत में तो कोई शक होना ही नहीं चाहिए। और फिर ये दुआएं बहुत ही जामे हैं। आज हम एक बहुत ही जामे तरीन दुआ हम सीखेंगे इंशाअल्लाह। और इस दुआ के मफ़हूम पर आप गौर करेंगे तो आप समझेंगे कि ख़ज़ाना है जो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें अता किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस तरह से दुआ मांगे, इस दुआ को अच्छी तरह सुने और इसके एक एक लफ्ज़ को याद करने की कोशिश करें। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिनल खैरि कुल्लिही आजिलिही व आजिलिही मा अलिमतु मिन्हु व मा लम अअलम व अऊज़ु बिका मिनश शर्रि कुल्लिही आजिलिही व आजिलिही मा अलिमतु मिन्हु व मा लम अअलम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन खैरिन मा सअलक बिही अब्दुका व नबियुका व अऊज़ु बिका मिन शर्रि मा आज़ बिही अब्दुका व नबियुका। अल्लाहुम्मा अस्अलुकल जन्नता व मा क़र्रब इलैहा मिन क़ौलिन औ अमलिन व अऊज़ु बिका मिनन नारी व मा क़र्रब इलैहा मिन क़ौलिन औ अमलिन व अस्अलुका अन तजअल कुल्ल क़दाइन क़दैतहु ली खैरन। ये दुआ लंबी ज़रूर है, लेकिन अगर इसको एक दफ़ा अच्छी तरह से याद कर लेंगे तो देखें कई दफ़ा बंदा बहुत सारी दुआएं नहीं मांग पाता, बहुत सारी ख्वाहिशात बंदे के दिल में होती हैं और ये ऐसी दुआ है कि जिसमें इंसान की हर ख्वाहिश आ जाती है। तो इस दुआ को अगर हम इस तरीके से सीखेंगे, इसका एक एक लफ्ज़ पे गौर व फिक्र करें,
دیکھیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مانگ رہے ہیں کہ اللہم انی اسألک من الخیر کلہ، کہ اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں من الخیر، ہر خیر کی، کلہ ہر طرح کی خیر کی، عاجلہ و آجلہ، عاجلہ جو عین کے ساتھ عاجل، اجل جو ہوتا ہے یعنی جلد ملنے والی ہے، اور اجل جو حمزہ کے ساتھ ہوتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے دیر سے آنے والی، یعنی ہر وہ خیر جو مجھے جلدی مل جائے گی یا دیر سے ملے گی، ہر خیر کا یا رب میں تجھ سے سوال کرتا ہوں۔ اب دیکھیں کہ ساری خیریں اس میں مانگ لیں، اور وہ ہر وہ خیر پھر آگے سے یہ بھی کہا کہ ما علمت منہ وما لم اعلم، ما علمت منہ جس کو میں جانتا ہوں، وما لم اعلم اور جس کو میں نہیں جانتا۔ آپ دیکھیں کہ یہاں اس دعا میں کتنی عاجزی بھی نظر آتی ہے، اور اللہ کو یہ عاجزی بندے سے چاہتا ہے، اللہ کو مطلوب ہے عاجزی کہ بندہ عاجز ہو کے اللہ کے سامنے گر گڑائے۔ اور پھر اس میں یہ بھی چیز ہے کہ ہم نہیں جانتے کیا چیز ہمارے لیے خیر ہے، اور ہم بہت سی چیزوں کو ہم خیر سمجھ رہے ہوتے ہیں لیکن ہو سکتا ہے ہمارے لیے خیر نہیں ہوتی۔ اس لیے یہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کا اظہار کیا کہ جس کو میں جانتا ہوں، جس کو میں نہیں جانتا ہوں، لیکن میں اللہ تو اس سے ہر خیر چاہتا ہوں۔ تو ہر خیر میں یہ مانگتے ہوئے جب ہم یہ دعا کریں کہ اللہم انی اسألک من الخیر کلہ، تو ہر خیر کو ذہن میں رکھیں جس کو ہم اپنے لیے خیر بناتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین وہ ہستی وہ ہے کہ جس کے ہاتھ میں خیر کے خزانے بھی اسی کے ہاتھ میں ہیں، شر بھی اسی کے ہاتھ میں ہیں، تو وہ ہر خیر ہی ہمیں عطا کر سکتا ہے۔ اور پھر دیکھیں کہ پناہ مانگی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ الشَّرِّ كُلِّهِ، اعوذ کا کیا مطلب ہے کہ میں پناہ لیتا ہوں ہر شر سے، من الشر کلہ عاجلہ و آجلہ۔ پھر اس میں وہی الفاظ دہرائے گئے، یاد کرنا بہت آسان ہے کہ جو جلد ملنے والی شر ہے یا دیر سے ملنے والی، ہر شر سے اللہ میں تیری پناہوں میں آتا ہوں۔ ما علمت منہ وما لم اعلم، اور پھر وہی الفاظ آپ نے دہرائے کہ ما علمت منہ جس کو میں جانتا ہوں، وما لم اعلم جس کو میں نہیں جانتا، پھر وہی عاجزی اور پھر وہی اللہ کے سامنے گڑ گڑاہٹ کہ اللہ تو مجھے ہر شر سے جو ہے اپنی پناہوں میں لے لی۔ پھر اس کے بعد کیا سکھایا سبحان اللہ کہ ہمیں اللہ کے نبی نے اپنی دعا سے یہ سکھایا کہ ہم نے وہ خیر مانگنی ہے جو نبی نے مانگی۔ اللہم انی اسألک، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں من خیر، اس خیر کی ما سألک بہ عبدک و نبیک، کہ جس کا سوال تیرے بندے اور تیرے نبی نے کیا تھا۔ کون؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو جو خیر وہ مانگیں گے اس خیر کے کیا کہنے، تو ہم نے بھی یہ دعا اس طریقے سے کریں گے تو اللہ ہمیں وہ خیر ضرور عطا کرے گا۔ اور دیکھیں کہ سب سے بڑی خیر کیا ہے؟ دین کی سمجھ، جنت کا حصول۔ تو دنیا میں دین کی سمجھ مل جائے گی، اس کے حساب سے زندگی گزرے گی تو جنت ملنا یقینی ہے انشاءاللہ۔ اور پھر وَأَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّ مَا عَاذَ بِهِ عَبْدُكَ وَنَبِيُّكَ، اور ہر اس شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں کہ جس سے پناہ مانگی ہے تیرے بندے اور تیرے نبی نے۔ تو وہ سارے معوذات جو ہم نے سیکھے ہیں وہ ساری دعائیں اس میں دیکھیں آ جائیں گی۔ اللہم انی اسألک الجنت، اور اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں، وما قرب الیہا من قول او عمل، اور ہر اس قول اور عمل کا جو اس کے قریب کرتے۔ کتنی خوبصورت دعا ہے کہ جنت کا سوال تو کریں گے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پہلے آپ سیکھ چکے ہیں کہ جو 3 دفعہ جنت کا سوال کرے گا اس کے لیے جنت جو ہے، جنت بھی سوال کرتی کہ اللہ اس کو جنت دے۔ تو اس لیے یہ دعا، اور پھر یہ کہ ہر قول اور عمل، یعنی جنت ایسے تو نہیں مل جانی کہ صرف ہم دعا کریں گے، جب تک ہماری باتیں، ہمارے قول اور فعل جو ہے اس کے مطابق نہیں ہوگا تبھی جنت ملے گی۔ اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کھول کر ہمیں سکھایا، وَأَعُوذُ بِكَ مِنَ النَّارِ، اور تیری آگ سے جو ہے میں تیری پناہوں میں آتا ہوں، وَمَا قَرَّبَ إِلَيْهَا مِن قَوْلٍ وَعَمَلٍ، اور ہر اس قول اور عمل سے جو اس کے قریب کرتے۔ وَأَسْأَلُكَ، اور سبحان اللہ آخری حصہ تو بہت ہی خوبصورت ہے، اور میں تجھ سے سوال کرتا ہوں تَجْعَلَ كُلَّ قَضَاءٍ، کہ تو ہر اس فیصلے کو جو تو نے تقدیر میں میرے لکھا ہے، قَضَيْتَهُ لِي خَيْرًا، جو تو نے میری تقدیر میں لکھا ہے اس کو خیر کر دے۔ یعنی یہاں بری تقدیر سے بچنے کی اور اپنی تقدیر کو اچھا بنانے کی دعا ہے۔ یہ ذہن میں رکھیں کہ تقدیریں لکھی جا چکی ہیں لیکن تقدیر کو بدلتا کون ہے؟ ایک دعا ہے جو تقدیر کو بھی بدل سکتی ہے۔
تو اس لیے یہ دعا ایسی دعا ہے کہ جو انسان کی بری تقدیر کو بھی بدل سکتی ہے۔ اللہ نے یہ بھی بندے کی تقدیر میں لکھا ہے کہ اگر بندہ یہ دعا کرے گا تو اس دعا سے وہ تقدیر جو ہے بدل جائے گی۔ تو اس لیے بہت ہی یہ خوبصورت دعا ہے۔ اس دعا کو ہم ایک دفعہ اور پڑھ لیتے ہیں، اس کو یاد کریں اور اپنی زندگیوں کا حصہ بنائیں۔ خاص طور پر آخری تشہد میں سلام پھیرنے سے پہلے اس دعا کو پڑھیں گے تو اس کی قبولیت کا زیادہ امکان ہے انشاءاللہ۔ اللہم انی اسألک من الخیر کلہ عاجلہ وآجلہ ما علمت منہ وما لم اعلم واعوذ بک من الشر کلہ عاجلہ وآجلہ ما علمت منہ وما لم اعلم اللہم انی اسألک من خیر ما سألک بہ عبدک ونبیک صلی اللہ علیہ وسلم واعوذ بک من شر ما عاذ بہ عبدک ونبیک صلی اللہ علیہ وسلم اللہم انی اسألک الجنۃ وما قرب الیہا من قول او عمل واعوذ بک من النار وما قرب الیہا من قول او عمل واسألک ان تجعل کل قضاء قضیتہ لی خیرا آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔